بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، پاکستان ٹائمز میں خوش آمدید. اسلام آباد الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے لیے پولنگ اسکیم کا ڈرافٹ تیار کر کے جاری کر دیا. حتمہ پولنگ اسکیم 22 جون کو جاری کی جائے گی. مزید تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی لازمی پریس کریں. تفصیلات کے مطابق انتخابات 2018 کی تیاریاں تیزی سے جاری ہیں. الیکشن کمیشن نے ملک بھر کے لیے پولنگ اسکیم کا ڈرافٹ جاری کر دیا. پولنگ اسکیم میں ووٹرز کی تعداد اور پولنگ اسٹیشن کی تفصیلات شامل ہیں، جبکہ پولنگ اسکیم میں شماریاتی بلاک کوڈ کی تفصیلات بھی فراہم کر دی گئی ہے. الیکشن کمیشن نے پولنگ اسکیم کے ڈرافٹ تیار کر کے ویب سائٹ پر تفصیلات جاری کر دی ہے. فاٹا اور چاروں صوبوں کی الگ الگ تفصیلات جاری کی گئی. ڈرافٹ کے مطابق ملک بھر میں 85,252 پولنگ اسٹیشن قائم کیے جائیں گے، جبکہ پولنگ بوتھ کی تعداد 2,41,132 رکھی گئی ہے. الیکشن کمیشن کے مطابق اسلام آباد پنجاب میں 48,610 پولنگ اسٹیشن بنائے جائیں گے، ان میں 1,31,026 پولنگ بوتھ ہوں گے. سندھ میں 17,627 اور بلوچستان میں 4,493 پولنگ اسٹیشن، جبکہ 11,000 سے زائد پولنگ بوتھ ہوں گے. ڈرافٹ کے مطابق فاٹا اور کے پی میں 14,522 پولنگ اسٹیشن قائم کیے جائیں گے. 30 رکھی گئی.